بسم الله الرحمن الرحيم فضائل نماز سے ہم شب آئے حدیث ابو مالا شیر من حافظ على الصلاة اکرمه الله تعالی بخمس خصال دوٹی اوہا نماز دے اسوز میں ناجن خمیں سلوشن تو علا شمی کا اندر نامیوں نے گھومیو رو مومن یرفع عنہ دوی کل عائش ہمارا کھوا تو علا شمی کا چه تیره بوان لمیامو پیم و عذاب القبر دوٹی آرکو قبری عذاب و علا شنکا پیشا پیم و یعطیه اللہ کتابه بیامین تدی آرکو تو اعمال ساوگو علا شنکا نیالما چیمی میرو آمینه لوی ریما تو تویم بیم و یمر علی سفرات کالبرق نماز گو سومیزا پھڑے لوها سفرات لو کھوڑے جہنم با ما ساو ٹھارے ہرا کی دراب وانی دورائیں پھایا ما پھرے ایری سرات سورے دراب وانی روحا لیہ سکے دو ہی میاں دو لوے کو زانے پھاتا نائی میں ویدقل الجنت بغیر حساب یہ سما سولہ کا نماز کو سوئے میں دو پھٹے لوا سین سے سیجے مشیل وینے جنت ہے وہ گویا شیسا بیرو امین شیرے من تہاوانا عنی صلاح لٹیا وہا نماز تے گو ملی مسالوں میں بیو مسائی بوسویں علا شمکہ تو ابجدن سنگام یوپیم عاقبہ اللہ بی خمس عشر حقوبہ خمسطن پی الدنیا نام یو دنیا ما پیمیں ابجدن وسلاسطن عند الموت توم یو دو ابجدن تیرے چھے لائے تو پیجن خیامیں وسلاسطن پی قبری قبر ریما ابجدن تومو پیمیں وسلاسن اند خروجہی من النار من القبر قبر ریانی پیانوالا رکھا ما ابجدن تومو پیمیں شیسا بیرو امین شیرے دنیا ما پیمیں ابجدن آگو نماز کو ملے زارے لے فال اولا تنزع البرکت من عمری پر ہما ابجدن تو تدینے یعنی برکت لنگلاو اللہ شمکا یو دیلائی وستانی دو تمحا سیما الصالحین من وجہ نماز کو ملیزائے لوے ڈوٹیا اپیدن تو روزے نیلو میو توے ہے ناما لیوین توبا محمد آشیما محب والسالسط کل عمل یعمله لا یجره اللہ علی الو بے نماز کو ملیزائے لوہا رچالو دے قوموری مالے علا شنکا تو اجو سوا پی پریما محب والرابعت لا یرفع له دعا الى السماء نمبلے اپیدن ہاں نماز کو ملیز آرے لوے دعا و علی شمک اللہ کھاما محب والخافصت لیس لہو حق فی دعا الصالحین یہ سما ابجدہ توہا تو روگاؤنی تاو میرے دعا ری ریما تو ویزو پاما محب شیصہ بھی امین شیئے نماز کو ملیز آرے لوے تے سونجے ما چونٹویا میں ابجدہ تونگوا نمبر دیکھا توہا اشد گوے چونے پھر بھی تے تینزوانے دیا میں نمبر نے کہا تو ہاں بائی سا بیرو تیا میں نمبر تو ہاں تو ہاں یہ انہا بیرو تیا اکوے کبا ماشیر پہلے ری آلوں ہاں یہ ری ٹائلہ ہیں لے تو انہا بیر ماں مہو علم جو چھینی نے تھی سوالی میں کبر ریما کھانزا میں اپیدن تونگو نماز کو ملی زارے لو نمبر ٹکا کبر ریما تو ہے نیوری ہاں ٹپکو ٹپک شو اندوارے اٹھیو کبر کا چیمیاں دوالی میں فَسَّانِيَةُ يُوْقَدُ عَلَيْهِ الْقَبْرُ نَارَ نمبر نکا قبر ریما میرے علاو شمکا لومیائی سیلائی میں توہا علی میرے ما نیونیا اور لولین نیالی میں نمبر توہا يُسَلَّتُ عَلَيْهِ فِي قَبْرِهِ سُعْبَان قبر ریما علاو شمکا علون چیرے مویو تو پا ما جامو زیلائی میں علی موینا میں اشجاع الاقرہ ٹھائپیاں موی پیدے سیدے پیانو آجیلو عیناہو من نار تو امیلوہا مین اٹی پی میں واسفارہو من حدید تیریا تینے لوٹھا میں تو اللہ تیریا ایہ کھیلہ شیلیالی میں اری مویا تو پیولی میں ناہوے شجائی اکرا ٹھی پیاؤ موی سرا ناہوے لو پیولی اری مویا تاہا موچھیں دنگے دو پین تھا چمہ پیا قوم اری مویگا تو پیو میں گاؤ گائے اشیاں میں بیٹھا رہے میں ہو فجر نماز کو مپھٹے تو جاؤ فجر نماز کو ملیزہ رہے مپھٹے تو جاؤ گا میں ہو پیدن پی میں
เอาไล่ไปอาเบเชนี่ป้องนี่มันเลยส่วนนี่ทวดเด็ดที่อาเต็มป้องสู้โหรมอาเต็มพระผู้ส่วนงาอาเต็มอาศรเชนี่ป้องไหมอาศรโกมาพายมักเรบที่ป้องไหมปาตุริปกาลาตัดดุยีสวดละติลมักเรบอิลลิชามักเรบมาพายอิชาที่ป้องไหมอาเต็มอิชามาพายฟัจร์ที่ป้องไหมอัลกุบริมุยอาดูตัชป้าวไลยากูซุฟิลอาร์ดิสับไบน์นาซิรามีจีเราอัตองคนเสียวันดามอันนี้ปองนั้นดูฮะกบเรมาอาซาปีจีกิยามัดนี่ที่ขามีเรากบเรียนี่เป็นทั่วลาเรขามานมาสกุมลีซาเรลูกขันซามีเจตันบัตติกาอันนี้มากิยามัดเชตวาบิฮัสันกุมเยมันดูเปลี่ยนด้านว่าสิสเซจิงขามีนับวันนี้ก็อาจจะช่วยอเมียดูดาเต็งเลยมีนับวันตัวดูจันนัมลายาเลยอาชาริวาดมาลาชีเรนมาสกุมลีซาเรลูกกิยามัดนี่มาตัวเมียนามาซาตุงจงยีท่าจิงขามีอันนี้ปองนั้นเนี่ยเชนเดนท่ามีปรมาจารย์ว่ายีท่าลายวิทยาอุปยกว่าตัวดูรู้ยีท่ามีนับวันนี้ก็อัลลอฮ์ช่วยเมียเมียตัวดาเต็นตัวดูรู้ยีท่ามีนับวันตัวก็มาตัวยาตาฟิดดุนียาฮักอัลลอฮ์ฟาอิสลิยามะอันตะมิรราะห์มะติลลาห์อายีมาเลยสุตติยาสาจาวะอัติฮาดุนียามาอัลลอฮ์ชุมะปีถ่ายตาวงพยักว่าแก่สิลูกเบยนี่อัติฮาอัลลอฮ์ราห์มัดกันนี่นั่นเลยจะแก่ไล่ตัวลูกอัลลอฮ์มิวยีถ้าบาลีเนี่ยอัลลอฮ์ชุมะจันโอรูอาลูกทิ้งดินสังสารองบาซีนามาสงาจิมสวยสวยเมียเมียผ่านไหนเนี่ยตอฟิกชิมินองบาซีวาฟิรุดาวานะอันอิลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน